اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا عطس احدکم فلیقل الحمد للہ ولیقل له اخوه او صاحبه یرحمک اللہ وَإِذَا قَالَ لَهُ يَرْحَمُكَ اللَّهُ فَلْيَقُلْ يَهْدِيكُمُ اللَّهُ وَيُصْلِحُ بَالَكُمْ صدق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے کہ تمام محبان مصطفیٰ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بخیر۔ حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اذا عطس احدکم، جب تم میں سے کسی کو چھینک آئے، فَلْيَقُلْ الحمد للہ، بس وہ الحمد للہ، وَلْيَقُلْ لَهُ أَخُوهُ أَوْ صَاحِبُهُ يَرْحَمُكَ اللَّهُ، اور جب اس کا صاحب یا اس کا دوست جو ہے، اس کا بھائی جو ہے، وہ اس کو سنے، اس کے لفظ جو ہے الحمد للہ کے جب اس کے کان میں پڑ جائیں تو پھر وہ اس کے جواب میں یرحمک اللہ کہے۔ وَإِذَا قَالَ لَهُ يَرْحَمُكَ اللَّهُ فَلْيَقُلْ يَهْدِيكُمُ اللَّهُ وَيُصْلِحُ بَالَكُمْ، اور جب وہ یرحمک اللہ تمہارا دوست یا تمہارا صاحب کہہ لے تو پھر تم کہو کہ یہدیکم اللہ، اللہ تمہیں ہدایت دے، وَیُصْلِحُ بَالَكُمْ، اور تیری اصلاح فرمائے۔ تو معصومین، حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں وہ دعائی کلمات سکھا دیے ہیں کہ جو ہمیں چھینک آنے پر پڑھنے چاہیے، جو سننے والے کو جو کلمات کہنے چاہیے۔ لیکن معصومین، یہاں پہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بہت سی جگہوں پہ ہمیں ترغیب دی ہے کہ چھینک کے بارے میں جواب بھی دیا جائے، لیکن بہت جگہ پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع بھی فرمایا ہے۔ جیسا کہ بخاری شریف کے حدیث مبارکہ حضرت برا رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہیں، بیان فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں 7 چیزوں کے بارے میں حکم دیا، اور ان میں سے ایک چھینک کے جواب دینے کا بھی حکم دیا۔ اب اس حدیث مبارکہ میں جو امر ہے وہ وجوب کا ہے، یعنی کہ جب کسی کو چھینک آئے اور وہ الحمدللہ کہے، یعنی کہ لفظ الحمدللہ جب آپ کے کان میں پڑ جائے، اس کے بعد پھر آپ نے چھینک مارنے والے کا جواب دینا آپ پہ لازم ہے کہ آپ اس کے جواب میں یرحمک اللہ کہیں کہ اللہ اس پر رحم فرمائے۔ تو معصومین، اسی طرح حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ مسلم شریف کے حدیث مبارکہ ہے، حضرت موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہے، بیان فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص الحمدللہ، جس کو چھینک آئے، وہ الحمدللہ نہ کہے تو پھر تم اس کا جواب مت دو۔ تو پتہ چلا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیا ہے کہ جب کوئی شخص الحمدللہ نہیں کہتا، یعنی کہ ہمارے کان میں اس کے الحمدللہ کہنے کی آواز نہیں پڑتی، تو ہم پر لازم نہیں ہے کہ ہم اس کا جواب دیں، بلکہ ہمیں منع فرما دیا گیا۔ اگر کان میں آواز پڑتی ہے تو پھر ہم پہ واجب ہے کہ ہم اس کے جواب میں یرحمک اللہ کہیں۔ یہ مسلم شریف کے حدیث مبارکہ ہے، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہیں، بیان فرماتے ہیں کہ حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں 2 آدمی موجود تھے کہ جن کو چھینک آئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی چھینک کا جواب عطا فرمایا، یرحمک اللہ ارشاد فرمایا، لیکن دوسرے کی چھینک کا جواب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد نہیں فرمایا۔ پھر اس شخص نے سوال کیا جس کو جواب نہیں ملا تھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کو چھینک آئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو جواب عطا فرمایا، لیکن مجھے بھی چھینک آئی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے جواب نہیں عطا فرمایا۔ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شخص نے الحمدللہ کہا تھا تو میں نے پھر اس کے جواب میں یرحمک اللہ کہا، یعنی کہ اللہ اس پر رحم فرمائے، اور تم نے الحمدللہ نہیں کہا تھا تو میں نے پھر تمہاری چھینک کا جواب نہیں دیا۔ تو پتہ چلا معصومین کہ خود حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتا دیا، عملی نمونہ اپنا پیش فرما دیا کہ جب کوئی شخص الحمدللہ کہتا ہے، ہمارے کانوں میں آواز پہنچتی ہے، ظاہر سی بات کا بھی ہمیں پتہ چلے کہ اس نے الحمدللہ کہا ہے، تو پھر اس صورت میں ہم پر واجب ہے کہ ہم اس کے جواب میں یرحمک اللہ کہیں۔ لیکن اگر ہمارے کان میں آواز نہیں پڑتی ہے اس کے الحمدللہ کہنے کی، تو پھر ہم پر لازم نہیں ہے ہم اس کو جواب دیں، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں منع فرما دیا کہ ہم اس کو جواب نہ دیں۔ تو معصومین، اسی طرح حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ بخاری شریف کے حدیث مبارکہ کہ جب یرحمک اللہ کہہ لیا جائے تو اس کے بعد وہ بندہ جس کو چھینک آئی ہے، جس نے الحمدللہ کہا ہے، وہ اپنے بھائی کو، اپنے دوست کو جواب میں یہ کہے کہ یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، اللہ تمہیں ہدایت عطا فرمائے اور تمہاری اصلاح فرمائے۔ ایک تو یہ ہو گیا ترتیب میں، لیکن دوسری ایک یہ بھی ذہن میں رکھیے گا کہ بعض جگہ ایسی ہیں، جیسا کہ پہلے ایک ہم نے پوائنٹ دیکھا ہے کہ جب وہ جواب نہیں دے گا، الحمدللہ نہیں کہتا بندہ، تو پھر ہم نے جواب نہیں دینا ہے۔ اسی طرح بہت سی مختلف اور بھی جگہ ایسی موجود ہیں جہاں پہ ہم نے جواب نہیں دینا ہے، وہ شخص جس پر جواب دینا لازم ہے۔ ابو داؤد شریف کے حدیث مبارکہ ہے، ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہیں، بیان فرماتے ہیں کہ حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کو جب چھینک آیا کرتی تو یہودی جان بوجھ کر پھر وہ یرحمک اللہ کہتے،
تاکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے دعائے کلمات ارشاد فرمائیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کو پھر فرماتے کہ یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، کہ اللہ تمہیں ہدایت عطا فرمائے اور تمہاری اصلاح فرمائے۔ تو یعنی کہ کسی کافر کو جواب دینا تو ہم نے اس انداز میں جواب دینا ہے۔ تو اسی طرح موسامین ایسا شخص جس کو زکام ہے یا جس کو بار بار چھینکیں آ رہی ہیں، اس کو بھی جواب دینا ضروری نہیں ہے۔ جیسا کہ امام بخاری نے یہ حدیث بیان فرمائی ہے، شرح صحیح مسلم میں بھی لکھی ہوئی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہے کہ وہ شخص جس کو چھینک آتی ہے اس کو ایک دفعہ جواب دو، 2 دفعہ آئے 2 دفعہ جواب دو، 3 دفعہ 3 دفعہ جواب دو، اس سے زیادہ اگر آتی ہے تو پھر اس کو جواب دینے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اس کو زکام ہے۔ تو پتہ چلا کہ جس شخص کو بار بار چھینکیں آ رہی ہیں یا پھر جس شخص کو زکام ہے اس کو جواب دینا ضروری نہیں ہے۔ اور اسی طرح وہ شخص جو نماز جمعہ میں شامل ہے، اگر کسی بندے کو چھینک آتی ہے تو پھر اس کے الحمدللہ اگر کان میں پڑ بھی جاتا ہے تو پھر اس کو جواب دینے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ خطبہ جو ہے اگر شروع ہوا ہے جمعہ میں تو پھر وہ خاموشی سے سننا واجب ہے۔ اسی طرح جزئی مسئلہ یہ بھی ہے کہ جب بندہ نماز میں ہو اور خود کو اس کو جب چھینک آتی ہے وہ الحمدللہ کہے تو اس کی نماز میں فرق نہیں پڑے گا، لیکن اگر کسی شخص کو باعث چھینک آئی اور اس نے الحمدللہ کہی اور اس کے کان میں پڑ گیا لفظ الحمدللہ کا، تو پھر اس صورت میں اگر اس نے جواب دے دیا یرحمک اللہ تو پھر اس شخص کی نماز جس نے جواب دیا ہے ٹوٹ جائے گی۔ اگر اس نے جواب نہیں دیا تو ظاہر سی بات ہے کہ اس کی نماز برقرار رہے گی۔ اگر کسی نے نماز میں جان بوجھ کر چھینک ماری اور آواز بنائی، جیسے آج مجھے مختلف قسم کی شرارتیں، اگر نعوذ باللہ نماز و شرارت کے لیے نہیں ہے، اگر کسی نے ایسا کام ہے کیا تو اس کی نماز ٹوٹ جائے گی۔ تو امید کرتا ہوں کہ چھینک کے حوالے سے کہاں پہ جواب دینا ہے کہاں پہ جواب نہیں دینا ہے یہ ہمیں بخوبی سمجھ آ چکا ہوگا۔ اور یرحمک اللہ اور یرحمک اللہ، یہ بھی ذرا سمجھ لیجیے گا فرق۔ کاف کے اوپر جب زبر آتی ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ہم نے جس کو جواب دینا ہے وہ ہمارے سامنے مذکر ہے، یعنی کہ میل ہے، فیمیل نہیں ہے۔ اگر وہ مذکر ہے تو ہم نے کہنا یرحمک اللہ، یعنی کہ کاف کے اوپر زبر دینی ہے، کاللہ، ٹھیک ہے۔ اگر کوئی مخاطب ہمارے مؤنث ہے، یعنی کہ مؤنث کو چھینک آئی ہے اور اس نے اگر الحمدللہ کہا ہمارے کان میں پڑ گئی آواز، تو پھر ہم نے یرحمک اللہ، یعنی کاف کے نیچے زیر دینی ہے، زبر نہیں۔ کاف کے اوپر زبر آئے تو وہ مذکر کے لیے، اگر زیر آئے تو وہ مؤنث کے لیے ہوتا ہے، یعنی کہ فیمیل کے لیے ہوتا ہے۔ تو ہم نے کہنا یرحمک اللہ مؤنث۔ موسامین خلاصہ کلام یہ ہوا کہ اگر کسی شخص کو چھینک آئے تو وہ الحمدللہ کہے، اور اگر کسی شخص کے کان میں آواز پڑ گئی الحمدللہ کہنے کی تو پھر وہ جواب میں اس پہ واجب ہے کہ وہ شخص یرحمک اللہ کہے، اور پھر جس نے سنا ہے تو وہ اگر کہہ دیتا ہے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم تو وہ دعائے کلمات کہہ سکتا ہے، لیکن یہ اس پہ واجب نہیں ہے کہنے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح بعض جگہ نماز کے حوالے سے میں نے ذکر کی، ٹھیک ہے، کہ نماز میں اگر کسی کو چھینک آتی ہے تو وہ نماز میں اس کا جواب دینا ضروری نہیں ہے۔ اگر خود اس نے الحمدللہ کہہ لیا تو نماز اس کی جائے گی نہیں، ٹوٹے گی نہیں، لیکن کسی کے اگر باعث چھینک آئی تو خود اگر وہ نماز میں ہے اور اس نے اگر یرحمک اللہ کہہ دیا تو نماز اس کی ٹوٹ جائے گی۔ نماز جمعہ میں خطبہ کے دوران چھینک کا جواب دینا لازمی نہیں ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ چھینک کے حوالے سے جو معروضات و گزارشات آپ کی کوشش گزار کی ہیں وہ آپ کو بخوبی سمجھ آ چکی ہوں گی۔ اللہ جل شانہ سے دعا ہے کہ اللہ جل شانہ ہمیں عمل اور سمجھ کی توفیق عطا فرمائے، آمین، وما علینا الا البلاغ۔